سامعین السلام علیکم. سامعین ریڈیو پاکستان کی سیلاب متاثرین کے حوالے سے خصوصی نشریات میں ہوں آپ کا میزبان علی اکبر ہنگورجو، اور آج کے اس پروگرام میں ہمارے ساتھ ملک کے معروف زرعی ماہر کلائمیٹولوجسٹ جناب پروفیسر الطاف سیال صاحب ہمارے ساتھ ہمارے اسٹوڈیوز میں موجود ہیں. ہم ان سے آج مختلف موضوعات پہ بات چیت کریں گے، جن میں ہم یہ بھی جاننے کی کوشش کریں گے کہ کس طرح ماحولیاتی تبدیلیوں سے اس قدرتی آفت میں مزید شدت آئی. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ، آپ ہمارے اسٹوڈیوز میں تشریف لائے. مہربانی، تھینک یو، آپ نے انوائٹ کیا اس موضوع پہ بس مباحثہ کرنے کے لیے. تھینک یو، بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. ہم شروعات اس سے کرتے ہیں کہ یہ جو مونسون کی بارشیں، کیونکہ اس پہ آپ کا کام ہمیں نظر آتا ہے، آپ کے تحقیقی مقالے جو ہیں مختلف عالمی اور ملکی جرائد میں بھی پبلش ہو چکے ہیں، اور مختلف آپ لکھتے بھی رہتے ہیں اس حوالے سے. تو میں سب سے پہلے آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ یہ جو کہا جاتا ہے کہ ماحولیاتی تبدیلیوں یا کلائمیٹ چینج کی وجہ سے یہ جو مونسون رین ان میں شدت آئی ہے، تو اس پہ آپ کیسے ہمارے سامعین کو تھوڑا سا سمجھائیے گا کہ کلائمیٹ چینج کا اثر کس طرح ہوا ہے ان چیزوں پہ؟ چینج جو ہے نا کلائمیٹ میں یہ صدیوں سے ہے. جی ٹھیک ہے، پہلے برفانی دور ہوتے تھے، وہ آہستہ آہستہ چینج، لیکن ان میں وہ انٹینسٹی نہیں ہوتی تھی، یعنی وہ صدیوں میں وہ چینج آتی تھی. صحیح، بڑے عرصے کے بعد اب وہ سالوں میں بن گئی ہے. اب یہ ہے کہ خشک سالی ہو گئی، پھر اچانک برساتیں ہو گئی، تو یہ ہے کلائمیٹ چینج کا غیر یقینی جی وہ ایریٹک جو سچویشن ہے نا. تو اس سال آپ دیکھیں کہ ہمارے ہاں کتنی برساتیں ہوئی ہیں، اور یورپ جہاں پہ برسات تھمنے کا نام نہیں لیتی تھی، وہاں پہ اس مرتبہ برسات ہے نہیں. تو کلائمیٹ چینج کا امپیکٹ تو ہے، اور حالانکہ جو گرین ہاؤس گیسز جو اس کا سبب بن رہی کلائمیٹ چینج کا، اس میں پاکستان کا کنٹریبیوشن نہ ہونے کے برابر ہے، لیکن اس کا امپیکٹ جو ہے نا وہ بہت زیادہ ہے. اسپیشلی جو لوور پارٹ آف پاکستان ہے اور سندھ ہے، بہت زیادہ امپیکٹ ہے. یہ جو مانسون کی برساتیں، یہ تو ایک نیچرل فینامینا ہوتا رہتا ہے، لیکن اس میں جو کمی اور بیشی یہ رزلٹ ہے کلائمیٹ چینج کا. جو ہماری گرمیوں میں جو بارشیں آتی ہیں نا، وہ اس کا جو کلاؤڈس ہیں، جو اس کے جو بادل ہیں نا، وہ آتے ہیں بے آف بنگال سے، بنگلہ دیش کی سائڈ سے آتے ہیں، اور پورا انڈیا پہ برسانے کے بعد وہ پہنچتے ہیں پاکستان میں. اور یہاں پہ عموماً وہ اینڈ ہوتی ہے ان کی، اس وجہ سے زیادہ بارشیں بھی اتنی نہیں ہوتی ہیں. لیکن اس مرتبہ کیا ہے کہ اس کا ڈائریکشن اس طرح ہوا ہے، جو مانسون کا جو سائیکلون یہ آیا اسپیل، کہ اس مرتبہ بار جو 2-3 مرتبہ آئے ہیں، وہ سارا جو اس کا ہٹ ہوا ہے وہ سندھ اور بلوچستان. اور سندھ میں جو بارشیں ہوئی ہیں وہ ایسے سمجھے کبھی جو تاریخ میں جو ریکارڈ ہے اس میں اتنی نہیں ہو سکتا ہے کہ پہلے ریکارڈ سے پہلے ہوا ہو، لیکن پہلے اتنی نہیں ہوئی. جو ہمارے پاس ریکارڈ موجود ہے اس کا بہت زیادہ ہے. اور اس میں جو پاکستان میٹرولوجیکل ڈپارٹمنٹ کے جو ڈیٹا کے مطابق سب سے زیادہ بارش جو ہوئی ہے وہ بڈیزن میں ہوئی ہے. میں کیلکولیٹ کر رہا تھا کہ یہ پانی کتنا ہوا ہے جو سندھ میں بارش ہوئی ٹوٹل، وہ تقریباً 79 ملین ایکڑ فیٹ کے قریب، بہت زیادہ ہے. اور دریاؤں میں ابھی تک میں کل دیکھ رہا تھا، جو تمام دریاؤں میں پاکستان میں پانی آیا ہے نا، وہ اب 80 ملین ہے. تو تقریباً اتنا ہی پانی جو ہے بارش کی صورت میں وہ غیر معمولی میں. اچھا، اس میں ایک جو بات ہے کہ مجھ سے کچھ دوست پوچھتے ہیں کہ یار یہ پچھلی مرتبہ جب 2010 میں بریچ ہوا تھا انڈس میں اپر سائڈ پہ، تو بھی خیرپور ناتھن شاہ ڈوبا تھا، ہمارا جو ٹاؤن ہے، ہمارا اپنا شہر ہے. تو اس مرتبہ بھی خیرپور ناتھن شاہ، حالانکہ بریچ بھی نہیں ہوا ہے کہیں پہ، کیونکہ وہ تو دریائی سیلاب تھا، تو اس میں کہتے ہیں یہ. تو اس مرتبہ یہ کیوں ہوا؟ دادو میں جی اسپیشلی منچھر میں، دادو میں، یہ جو ابھی بہت جو فلڈ کی سچویشن ہے، اس میں جو سب سے زیادہ جو حصہ ڈالا ہے نا، وہ سبی سے لے کے اپنے ڈیرہ مراد جمالی ہو، یہ کافی علاقہ جو ہے نا، بہت وسیع علاقہ، اس کا پانی پورا، اس کا نیچرل ڈرین جو ہے نا وہ اس طرف ہے. اچھا، مختصراً میں اس حوالے سے ایک چھوٹا سوال آپ سے پوچھوں گا، پھر ہم ایگریکلچر کی طرف آئیں گے کہ یہ جو ابھی صورتحال ہے دادو کی میں جو منچھر کے حوالے سے، اور جو اس پانی کو ہم کس طرح سے ابھی ڈرین کر سکتے ہیں، یا فیوچر کس طرح پلاننگ کر سکتے ہیں کہ یہ تھوڑا یہاں پہ کم نقصانات ہوں؟
اصل میں یہ پانی بہت زیادہ ہے. ٹھیک ہے, پانی کا نیچرل روٹ یہی ہے جو پانی لے رہا ہے. اچھا صحیح. یہ کین شاہ اور اچھا ابھی جو کین شاہ کا والا علاقہ زیادہ پانڈیڈ ہے, وہاں پہ ایسے سمجھے بہت بڑی جھیل ہوئی ہے جو انہوں نے ابھی CNN میں بھی دیا کہ بڑی جسم میں جھیل بن گئی. وہ یہی ہے, یہ جوہی برانچ سے لے کے ہمل لیک تک یہ پورا علاقہ پانی ہی پانی ہے. ایک بڑی پلاننگ کرنی پڑے گی فیوچر کے لیے, کیونکہ یہ ہوتا رہے گا. صحیح. آیا یہ روٹ یہی لے گا, پانی کا روٹ یہی لے گا. اب سر ہم آتے ہیں کلائمیٹ ریزیلینٹ ایگریکلچر کی طرف, کیونکہ ہم جیسے آپ نے خود بتایا کہ ہمارا جو یہ خطہ ہے وہ کلائمیٹ چینج کے حوالے سے بہت زیادہ ولنریبل ہے. تو مستقبل میں ہم اپنی زراعت کو نقصانات سے بچانے کے لیے کیا کر سکتے ہیں؟ کلائمیٹ ریزیلینٹ ایگریکلچرل پریکٹسز ہم کس طرح سے اڈاپٹ کر سکتے ہیں؟ میرے خیال میں فارمر نے پہلے ہی اڈاپٹ کیا ہوا ہے. اچھا. پہلے یہ 70s-80s میں جو اپنی رائس ہے اس کی کلٹیویشن عموماً جون میں شروع ہو جاتی تھی, لیکن پانی ڈیلے آنا شروع ہوا. اب جولائی میں پانی آتا ہے, جو اب کلیانی کا پانی ہے وہ جولائی میں آتا ہے. تو فارمرز نے کیا کیا, انہوں نے اب ہائیبرڈ بیج یوز کیا ہے. اب ہائیبرڈ میں فائدہ یہ ہے کہ وہ جو ایری 6 ہوتا تھا وہ 3 مہینے 3.5 مہینے تک اس کی ڈیوریشن ہوتی تھی. ہائیبرڈ تقریباً 2 ماہ میں تیار ہے. تو وہ ڈیلے کر کے اور وہ کلائمیٹ کے حساب سے, پانی کی اویلیبلٹی کے حساب سے انہوں نے خود ہی وہ اڈاپٹ کیا ہے کہ ہائیبرڈ جو ہے نا وہ اس سیزن میں, وہ اگست میں بھی ہم سو کریں گے تو ہمیں ییلڈ بہترین دے رہا ہے. تو ایک تو یہ ہے کہ وہ فارمر نے کچھ اڈاپٹ کیا ہے. کچھ یہ ہمارے جو ریسرچ انسٹیٹیوٹ ہیں ان کو بھی دیکھنا چاہیے کہ ہم ایسی ورائٹیز دیں جو زیادہ پانی کی صورت میں بھی سروائیو کر جائیں, اور زیادہ پانی نہ ہونے کی صورت میں جہاں پہ بالکل وہ کلائمیٹ چینج کا ایک ایسپیکٹ یہ بھی ہے کہ خشک سالی بھی بہت زیادہ ہوگی, اور وہ ایسی ورائٹیز بھی ہوں جو زیادہ ٹیمپریچر اور زیادہ وہ جو ٹھنڈ ہے اس کو بھی وہ ریزسٹ کر سکیں. تو ان کی ضرورت ہے. ابھی کچھ کام ہوا ہے, کچھ ہو رہا ہے, ابھی ہو رہا ہے. اور یہ کچھ باہر سے ہمیں, جیسے یہ ہائیبرڈ ہے وہ چائنا سے ہی ہم کرواتے ہیں. اس نے بہت فائدہ دیا ہوا ہے ہائیبرڈ بیج, کیونکہ اس کا ڈیوریشن بہت کم ہے, اور وہ پانی بھی اتنا نہیں لیتا جتنی وہ ہماری جو ٹریڈیشنل ورائٹیز ہے نا وہ لیتی ہیں. تو اس سال جیسے کاٹن ہمارا بیلٹ جو ہے وہ بہت متاثر ہوگا. جو کسان ہیں جو کاٹن گرو کرتے ہیں وہ کس طرح اڈاپٹ کر سکتے ہیں اپنے آپ کو؟ کاٹن جو ان کنڈیشن میں تو کچھ بھی نہیں کیا جا سکتا ہے. ہاں آگے چل کے کوئی ایسی ورائٹیز آ جائیں جو پانی کی, جو زیادہ پانی ہونے کی صورت میں بھی سروائیو کر جائیں. ایگزسٹنگ ورائٹیز ہیں وہ سب زیادہ پانی برداشت نہیں کر سکتی. اب اور حالت یہ ہے کہ پورے کے پورے علاقے ڈوبے ہمیں. ایسے سمجھے کاٹن تو اس سال سندھ سے تقریباً ختم ہو گیا. اور میں دیکھ رہا تھا لاڑکانہ کا, میں نے انالائز کیا صرف لاڑکانہ ڈسٹرکٹ کا, تو 60-70% ایریا پہ پانی تھا. اور وہ لاڑکانہ کا دادو کے مقابلے بہت کم یعنی متاثر ہوا ہے. اس کے باوجود بھی اسی طرح ہے. تو 60-70% اگر آپ کی ختم ہو گیا تو اس مرتبہ. اچھا, اس کی ہائیبرڈ کوئی ایسی ویرائٹیز جو مطلب ان بارشوں سے پہلے وہ کراپ دینا شروع کر دیں, فروٹ دینا شروع کر دیں, اس طرح کا کچھ ہو سکتا ہے؟ بالکل ہو سکتا ہے کہ اس کی سوئنگ ارلی ہو اور ہارویسٹ بھی ارلی ہو, ایسا تاکہ یہ جیسے جولائی اگست جو یہ جو سیلاب کی سیزن ہے اس سے پہلے وہ اپنا کچھ کر جائیں. بالکل صحیح بات. جیسے آپ کو پتا ہے کہ بنگلہ دیش میں جو ہے نا وہ یہ رائس کی 2 فصلیں لیتے ہیں. اچھا. فیبرری میں گرو کرتے ہیں, ایک فصل آ جاتی ہے جون, تو دوسری جون میں گرو کر دیتے ہیں. صحیح. تو اس طرح بھی پاسبلٹی ہے ٹرائی کیا جائے. جیسے آپ کی اچھی سجیشن ہے کہ مانسون کی سیزن عموماً ہمارے اس مرتبہ تو سویرے آئیے تھوڑا جلدی آ گئی ہے. ہاں, تو جولائی میں یا 15 سے اب جولائی تک فصل نکل جائے تو یہ اس طرح سے ہماری کاٹن بچ سکتی ہے. اچھا, یہ اب یہ جو زمیندار ہیں, مطلب یہ تو بہت بڑی کلیمٹی ہے جس میں ایک پوری سندھ تک ایک جھیل کی صورت اختیار کر لی ہے. لیکن اگر مطلب اس طرح کے چھوٹے چھوٹے جو فلڈس آتے ہیں تو اس میں وہ اپنے طور پہ کوئی چھوٹے ڈیمز اپنی زمینوں میں یا اس طرح کی کچھ پریکٹسز آپ سجیسٹ کریں گے؟ وہ جب بارشیں کم ہوں تو ٹھیک ہے, وہ ان کے ڈیم کوہستان ایریا میں بنے بھی ہوئے ہیں. لیکن ان کنڈیشن میں پورے کا پورا علاقہ ڈوبا ہوا ہے. اب ہر بندہ کہہ رہا ہے کہ پانی ہمارے علاقے سے نکلے, یعنی وہ تصور نہیں ہے. ہاں, لیکن ایک ٹیکنالوجی ہے جو ابھی سندھ میں نہیں ہے لیکن میں نے انڈیا میں ہے, وہ گجراتی میں ہے, ایک لفظ ہے بھنگرو.
घुंघरू मीन्स हालो पाइप, यानी वो क्या करते हैं कि वो हम उसको कहते हैं इंजेक्शन पाइप, वो पाइप बोर कर लेते हैं, तो जब बारिशों का पानी होता है ना वो सीधा उस पाइप के थ्रू जो है ना वो एक्वेफर में चले, जिसको हम जर करते हैं, जर में पानी चला जाता है, और जब पानी की ज़रूरत होती है तो वो ट्यूबवेल की तरफ वो पानी जो है खींच के बाहर निकाल के फसलों को देते हैं। यहाँ पे भी इस पर प्रैक्टिस होनी चाहिए, या इसको देखें कि ये कहाँ क्या इम्प्लीमेंट हम कर सकते हैं कि हम जो है इंजेक्शन वेल्स जो है डिफरेंट इलाके में करें, ताकि जो ये पानी है इसको हम एक्वेफर्स रिचार्ज करें, जहाँ मुख्तलिफ इलाकों में एक्वेफर रिचार्ज करके, और जब पानी की ज़रूरत हो तो वो यूज़ करें, क्योंकि ये अभी तो ये जो पानी है तो ये काफ़ी इलाकों में तो रबी भी नहीं हो सकी, रबी भी नहीं हो सकी। अच्छा, रबी के लिए कोई आप मतलब आखिर में मैं चाहूँगा कि मशवरा, जहाँ कोई पानी निकलने की सूरत हाल पैदा होती है, कौन सी ऐसी फसलें हैं जो वो मतलब कर सकते हैं? नहीं, कुछ ऐसी हैं जो पानी में, वो तो काफ़ी, तो वो है फाडर क्राफ्ट्स हैं जो आप ग्रो कर सकते हैं पानी की सूरत हाल में, लेकिन हमारे कौन कौन से क्राफ्ट्स हैं सर? इसमें ये कलर ग्रास है, सही, और ये ढांचा है जिसको हम जंतर वगैरह कहते हैं, ये पानी में हो जाते हैं। ये अगर बारिशें नहीं होती तो ये मीरपुर या झुड्डो या ये इन इलाकों में 1-2 महीने में पानी निकल जाएगा, तो वहाँ पे उम्मीद है कि वो जो रबी की फसल है वो हो जाएगी इंशाल्लाह। अच्छा डॉक्टर साहब, इसी उम्मीद पे हम आज के इस नशस्त का इख्तिताम करते हैं। हम आपको दोबारा, इस हमारी ट्रांसमिशन जारी है तो दोबारा हम आपको ज़हमत देंगे और हम इंशाल्लाह आप हमारे प्रोग्रामों में शिरकत करते रहेंगे। आपका अपने मसरूफ़ वक्त में से हमारे लिए वक्त निकाला, आपको बहुत बहुत शुक्रिया। मेहरबानी साईं, आपने मुझे टाइम दिया ताकि मैं अपने आवाम को बता सकूं, अपने लिसनर को बता सकूं कि हम जो कैसे जो बरसातों से पानी को निकाल सकें और कैसे इनसे जो एग्रीकल्चर है वो हम प्रोडक्शन ले सकें। थैंक यू, बहुत शुक्रिया सर।